تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون يخافون ربهم من فوقهم. اپنے اوپر عرش مولا پہ مستوی اپنے رب سے ایمان والے ڈرتے ہی رہتے ہیں. یخافون سوء الحساب. ایمان والے ڈرتے رہتے ہیں کہیں ہمارا حساب برا نہ ہو جائے. الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. میری راہوں میں دیتے ہیں اور ان کے دل دہل رہے ہوتے ہیں, پتہ نہیں قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا, قبول ہوگا کہ نہیں ہوگا. صحابہ کی پوری زندگی آپ کو اسی کا نقشہ نظر آئے گا, یہی صورت یہی تصویر نظر آئے گی. عائشہ صدیقہ طاہرہ مطہرہ رضی اللہ تعالی عنہا و ارضاہا کہتی ہیں, لیتنی کنت نسیا منسیا, کاش میں بھولی بسی کوئی چیز ہوتی نہ دنیا میں آتی نہ مجھے حساب دینا پڑتا. جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی جن کے بارے میں کافر بھی ماننے پہ مجبور ہو گئے کہ اسلامی تاریخ میں ایک عمر اور ہوتا تو کفر کا قلعہ کما ہو چکا ہوتا. جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی جن کو اللہ کے پیغمبر نے ملہم اور محدث کہا, عمر فاروق رضی اللہ تعالی جن کے مشورے کو پسند کرتے ہوئے اللہ نے اسے قرآن اور دین کا حصہ بنا دیا, جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالی جن کو اللہ کے نبی نے رب سے مانگ مانگ کے لیا, ان کا یہ عالم ہے جب رب کے پاس جا رہے ہیں اپنے بیٹے اور صاحب زادے سے کہتے ہیں, بیٹا بیٹا میرے رخسار کو زمین پہ رکھ دو, زمین پہ رگڑنے لگتے ہیں, کہتے ہیں ویل لک و ویل لامک ان لم یغفر لک یا عمر. خطاب کے بیٹے عمر, اگر تیرے گناہ معاف نہ ہوئے تو تو بھی تباہ اور تیری ماں بھی تباہ ہو جائے. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اہل ایمان یہ دعائیں کرتے ہیں, اللہ ہم سے جہنم کا عذاب ہٹا دینا. انہا ساعت مستقر و مقاما, تھوڑی دیر وہاں رکنا پڑے تو بری جگہ ہے, زیادہ دیر وہاں رہائش کرنی پڑے تب بھی بہت بری جگہ ہے. بلکہ اہل ایمان جب جنت میں چلے جائیں گے اور اپنی ماضی کو یاد کریں گے, آپس میں گپ شپ کر رہے ہوں گے تو کیا کہیں گے؟ وہ یہی کہیں گے کہ اللہ تیرا شکر ہے, تو نے ہمیں قیامت کی مشکلوں سے نجات دے دی اور جنت کے دائمی گھر کے اندر جگہ دے دی. اور ساتھ یہ کہیں گے کہ ہم جب دنیا میں رہتے تھے مشفقین ڈرے ڈرے رہتے تھے, اس ڈر کا آج ہمیں یہ فائدہ ہوا ہے کہ اللہ نے ہمیں جہنم کے گرم عذابوں سے بچا لیا. اِنَّا نَخَافُ مِن رَبِّنَا يَوْمًا عَبُوسًا قَمْطَرِيرًا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة
سرورا. ہم ڈرتے رہتے تھے. اللہ کہتے ہیں ان کے ڈرنے کی یہ برکت ہوئی کہ اللہ نے ان کے چہروں پہ رونقیں لگا دی ہیں, وہ چودھویں کے چاند کی طرح چمک رہے ہیں, اور ان کے دلوں کو خوشیوں سے بھر دیا.